میرے 2 जेठ हैं और दोनों ही शादीशुदा हैं। सबसे बड़े जेठ के 3 बच्चे भी हैं। दूसरे नंबर के जेठ की शादी मेरी शादी के कुछ सालों बाद हुई थी। लेट शादी की वजह मुझे अपनी शादी के कुछ माह बाद मालूम हुई। हालांकि 2 भाइयों की शादी एक साथ तय हुई थी, मगर हमारी शादी पहले हो गई। मैके से ससुराल आए मुझे अभी कुछ दिन ही गुजरे थे जब मुझे हर रोज़ घर में एक नया ड्रामा देखने को मिलता था। मेरा दूसरे नंबर वाला जेठ नशा करके मेरी सास से खूब लड़ाई झगड़े करता। कभी कभी लड़ाई इतनी ज़्यादा बढ़ जाती कि वो अपने भाइयों को भी मारने लगता, जो इसे सिर्फ समझा रहे होते कि नशा करके घर में हंगामा मत किया करो। समझने की बजाय वो उल्टा अपने भाइयों से लड़ पड़ते। मेरी सास को अपना मंझला बेटा बहुत अजीज़ था। इसको यूं इस तरह ख़राब हालत में देखकर मेरी सास बिना पानी में रहने वाली मछली की तरह तड़पती कि बस अभी पानी ना मिलने से मछली मर जाएगी, और वो भी बेटे की ख़राब हालत में देखकर मर जाएगी। मेरी बड़ी जिठानी किचन में हांडियाँ बना रही थी और मैं रोटियां बनाने की तैयारी कर रही थी। हांडी बनाने का हक उन्होंने सिर्फ अपने पास ही रखा हुआ था। मजाल हो जो मुझे या अपनी सास को हांडी को हाथ भी लगाने दें। दरमियाने जेठ हमेशा इतने गुस्से और बेचैन कैफियत में क्यों रहते हैं भाभी? मैं जिस दिन से इस घर में मैंने कदम रखा है, इनको हमेशा ऐसे ही बेचैन कैफियत में पाया है। वो शुरू से ही ऐसे हैं क्या? ये सवाल मेरे दिमाग में इतने माह से गर्दिश कर रहा था। मेरे शौहर से पूछने की कई बार कोशिश की, मगर उन्होंने भाई के राज को फाश करने की गुस्ताखी नहीं की। फिर हिम्मत जुटाकर एक दिन मैंने अपनी सास से पूछा। उन्होंने रो रो कर ऐसा हंगामा खड़ा किया कि बस मैंने अपने कानों को हाथ लगा लिया। आखिर तौबा की कि दोबारा इनसे कुछ नहीं पूछूंगी। फिर आज अपनी बड़ी जिठानी से पूछ बैठी। वो बहुत खामोश और अच्छी खातून थीं, दिल की नरम सी। बहुत कम वक्त में मेरी इनसे अच्छी दोस्ती हो गई थी। मेरे पूछे सवाल पर उन्होंने चूल्हे पर रखी हांडी बंद की और मेरा हाथ पकड़ के अपने कमरे में ले गईं और कमरे का दरवाज़ा बंद कर दिया। इनकी इस हरकत पर मुझे डर सा लगने लगा। दिल में अजीब से हौल उठने लगे। ये बहुत लंबी और मुश्किल दास्तान है। हमारी सास ने अपने दरमियाने बेटे का रिश्ता अपने दूर की सहेली के बेटे के साथ किया था, मगर इन साहबजादों को किसी दूसरी लड़की से इश्क हो गया। इसी इश्क की आग में जलते हुए भाई साहब ने अपनी अम्मा से बगावत का ऐलान किया। इसी बगावत की जंग में माँ और बेटे एक दूसरे के सामने आ खड़े हुए। भाई साहब ने शादी से 1 माह पहले माँ की पसंद की लड़की से रिश्ता ख़त्म कर दिया। अपने फर्माबरदार बेटे को नाफरमान देकर हमारी सास ने इन सब का जिम्मेदार इस लड़की को ठहरा दिया। ये सब इस फसादन की वजह से हुआ है। इसी ने इनके फर्माबरदार बेटे को ख़राब किया है। हमारी सास भी अपनी ज़िद पर कायम रहीं और अपने बेटे के लिए इसका रिश्ता मांगने से इनकार कर दिया। बस इसीलिए भाई साहब रोज़ नशा करते हैं और अपनी अम्मा से लड़ते हैं। इस हकीकत को जानकर मुझे अपने जेठ पर तरस आया और अपनी सास का रवैया अपने लाडले बेटे के लिए हैरत ज़दा लगा। आखिर वो अपने बेटे से इतनी मोहब्बत करती हैं तो इसकी पसंद की शादी उस लड़की से क्यों नहीं करवा देती? आखिरकार माएँ अपने बेटों के लिए जहर भी पी सकती हैं, और ये हैं कि अपने बेटे की पसंद की लड़की नहीं दिलवा सकती हैं। मेरे सवाल का जवाब भी मेरी जिठानी ने मुझे दिया कि जेठ साहब जिस लड़की पर अपना दिल हार बैठे हैं वो आम लड़की नहीं बल्कि नाच गाने वाली लड़की है। सच सुनकर मेरा मुंह भी हैरत से खुले का खुला रह गया। मेरी जिठानी मुझे मज़ीद तफसील बताने लगी कि मेरी सास ने जो लड़की पसंद की थी वो बाकिरदार लड़की और बहुत अच्छी और शरीफ थी। सबसे अहम बात यह थी कि मेरे जेठ को बचपन से पसंद करती थी, मगर वो कहते हैं कि दिल आने पर आए तो गधे पर भी आ जाता है। वो तो फिर नाच गाने करने वाली लड़की है। मुझे अपने जेठ की पसंद पर हैरत हुई। वो तीनों भाइयों में सबसे ज़्यादा खूबसूरत और पढ़े लिखे समझदार इंसान थे, मगर अपने लिए जीवन साथी तलाश करते वक्त इनकी अकल घास चढ़ने चली गई थी। बस यही वजह थी कि मेरी सास अपने बेटे की शादी इसकी पसंद की लड़की से नहीं करवाना चाह रही थीं। भला इज़्ज़तदार लोग भी नाच गाना करने वाली बदनाम लड़कियों को ब्याह कर मेरी इज़्ज़त बनानी है। ये मेरा कहना नहीं है, बल्कि ये मेरी सास का कहना है। सब सच बताने के बाद मेरी जिठानी ने मुझे सख्ती से मना किया कि मैंने ये बात किसी को नहीं बतानी और ना इस बात का जिक्र घर वालों में से किसी से करूँगी। मैंने हाँ में सर हिला दिया, बल्कि मेरा दिल दुखा कि घर वाले मुझे बेगाना समझते हैं, तभी घर की बातें मुझसे छुपा रहे हैं। रात के 11 बजे मेरी नींद से भरी आंखें मेरी सास के शोर और रोने धोने से खुलीं। वो सहन में बैठी अपने दरमियाने बेटे को मार कर रो रही थीं, जो इनके पाँव पकड़े ज़मीन पर अपना सर झुकाए बैठा था। तुझे बर्बाद करने वाली वही चुड़ैल है। इसी ने तुझे नशा करना सिखाया है। इसी ने तुझे अपनी माँ की नाफरमानी करनी सिखाई है। कुछ देर बाद सहन में खामोशी छा गई।
میں نے ایک نظر اپنے سوئے ہوئے شوہر پر ڈالی، پھر اپنا دوپٹہ اوڑھے میں اپنے جیٹ کے کمرے میں گئی۔ آدھی رات کو غیر مرد کے کمرے میں جانا مجھے زیب نہیں دیتا تھا، مگر میں ایک بار پھر اپنے جیٹ کو سمجھانا چاہتی تھی کہ وہ اس غلط لڑکی کا پیچھا چھوڑ دے۔ جب میں کمرے میں گئی تو سامنے وہ زمین پر بیٹھے رو رہے تھے۔ مجھے اچانک اپنے سامنے دیکھ کر انہوں نے اپنے آنسو صاف کیے۔ میں دروازے کے پاس ہی کھڑے ہو کر بولی کہ آپ اس لڑکی کو بھول جائیں، وہ آپ کے قابل نہیں۔ آپ اچھے اور پڑھے لکھے انسان ہیں، کوئی بھی اچھی لڑکی آپ کو مل سکتی ہے۔ میری بات سن کر وہ مسکرائے اور بولے، ایسا نہیں ہے، وہ میرے قابل نہیں ہے بلکہ میں اس کے قابل نہیں ہوں۔ وہ بہت اچھی لڑکی ہے، میری خاطر اپنا سب کچھ چھوڑنے کو تیار ہے، مگر امی نہیں مان رہیں۔ نہ جانے ان کے دماغ میں کس نے جادو کر رکھا ہے، میری کوئی بات وہ سنتی ہی نہیں ہے۔ میرے جیٹ کی کہی بات نے مجھے کچھ سوچنے پر مجبور کیا۔ میں ان کی حالت کا بغور جائزہ لینے لگی۔ چہرے کی داڑھی ضرورت سے زیادہ بڑھی ہوئی تھی، ہاتھ پاؤں کے ناخن بھی بڑے ہوئے تھے۔ انہیں کیسے سمجھاتی کہ جادو ان کی ماں پر نہیں، ان پر اس لڑکی کی عشق کا ہوا ہے۔ بھلا کوئی ماں اپنے بیٹے کو ایک ناچ گانے کرنے والی عورت کے حوالے کر کے اپنی نسل کیسے برباد کر سکتی ہے؟ انہیں سمجھانے کی ناکام کوشش کیے میں اپنے کمرے میں واپس آ گئی اور سو گئی۔ صبح اٹھی تو گھر میں کوئی نہیں تھا۔ ساس سے پوچھا تو انہوں نے بتایا کہ جیٹھانی اپنے ماں کی طرف گئی ہے اور لڑکے اپنے اپنے کاموں میں۔ گھر کے کام کاج کے بعد میں فری تھی۔ مجھے لگا مجھے ایک بار اپنے جیٹ کے متعلق اپنی ساس سے بات کرنی چاہیے۔ انہیں سمجھانا چاہیے کہ وہی بیٹی کی ضد کے سامنے گھٹنے ٹیک دیں اور انہیں لیلا کے عشق میں مجنوں بننے سے بچا لیں، ورنہ وہ بھی گلیوں میں پاگلوں کی طرح گھومیں گے۔ ہمت جتاتے ہوئے میں نے بات کا آغاز کیا کہ وہ جیٹ صاحب کا گھر اب بسا دیں تاکہ وہ بھی بیوی کی محبت پا کر رائے راست پر آ جائیں۔ میرے مشورے پر میری ساس ٹھنڈی آہیں بھر کر بولی کہ کاش ان کا لاڈلا بیٹا شادی کے لیے حامی بھر دے تو وہ ایک ہی دن میں اس کی شادی کروا دیں گی۔ میں نے دھڑکتے ہوئے دل کے ساتھ تیز لہجے میں کہا کہ ایک دن میں شادی ہو سکتی ہے اور جیٹ صاحب راضی بھی ہو سکتے ہیں اگر آپ ان کی شادی ان کی پسند کی لڑکی سے کروا دیں۔ بس یہ سننا تھا کہ میری ساس کے چہرے کا رنگ ٹماٹر کی طرح سرخ ہو گیا۔ انہوں نے اپنا سر پیٹ پیٹ کر مجھے ایسی باتیں سنائیں کہ خوف سے میرا جسم لرز اٹھا۔ حالانکہ اتنا غصہ کرنے والی کوئی بات نہیں کی تھی میں نے پسند کی شادی کرنا ہی تو کہا تھا، اور پسند کی شادی کرنا کوئی اتنا بڑا سنگین مسئلہ نہیں تھا جتنا انہوں نے بنا رکھا تھا۔ پورے 2 گھنٹوں بعد میری ساس کا غصہ ختم ہوا اور وہ نارمل ہوئیں۔ انہیں نارمل حالت میں آنے کے لیے میں نے اپنے ہاتھ ان کے سامنے جوڑ کر معافی مانگی تاکہ وہ میری شکایت میرے شوہر سے نہ لگا دیں۔ میرا شوہر ماں کی کہی ہوئی بات کو پتھر کی لکیر سمجھتا تھا۔ کچھ دیر بعد میری بڑی جیٹھانی بھی گھر واپس آ گئیں۔ وہ بہت جلدی میں لگ رہی تھیں۔ آتے ساتھ ہی انہوں نے ہانڈی چولہے پر چڑھائی اور مجھے کچن میں آنے سے منع کر دیا کہ تم آرام کرو، صبح سے گھر کے کاموں میں مصروف ہو۔ میرا سر درد سے پھٹ رہا تھا، اس لیے میں آرام کرنے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ بیڈ پر لیٹ کر آنکھیں موندی ہی تھیں کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ میں نے اگنور کیا۔ ساس اور جیٹھانی تھیں دروازہ کھولنے کے لیے۔ پھر اچانک مجھے میرے کانوں میں کچھ ٹوٹ کر گرنے کی آواز سنائی دی اور ساتھ اپنے ساس کے چیخنے کی، یا اللہ خیر! چیخنے کی آواز سن کر میرے منہ سے بے تحاشا نکلا تھا۔ میں صحن کی طرف بھاگی۔ سامنے کا منظر دیکھ کر میرا منہ حیرت و انگیز سے کھلا کا کھلا رہ گیا۔ سامنے میرے درمیانے جیٹ صاحب اپنی محبوبہ جو دلہن کے روپ میں سجی ہوئی تھی ان کی ہمراہ دروازے پر کھڑے تھے۔ میری ساس کی چیخ یقیناً اٹھی ان کو دیکھ کر ہی نکلی تھی۔ کم بخت مارے، یہ کیا کر دیا تو نے؟ اس ناپاک ہستی سے نکاح کیوں کر لیا؟ میری ساس اپنے بیٹے کا سینہ اپنے ہاتھوں سے پیٹتے ہوئے بولیں، اماں شبو ایسی لڑکی نہیں رہی، اب وہ بھی ہماری طرح پاک ہے، خدا کا واسطہ ہے آپ کو پرانی باتیں بھول جائیں۔ میرا جیٹ ماں کے ہاتھوں کو نرمی سے پکڑ کر التجا کر رہا تھا۔ ماں بیٹے کی لڑائی جاری تھی۔ میں نے آگے بڑھ کر اپنی نئی جیٹھانی کو وہاں سے نکالا اور اپنے کمرے میں لے آئی۔ مجھے لگا یہ سب دیکھ کر وہ ڈری سہمی ہوگی، مگر اس کے چہرے پر رتی برابر بھی خوف نہیں تھا۔ اس کی پر اعتمادی نے مجھے حیرت میں مبتلا کر دیا۔ میں نے سوچا شاید یہ گھبرانے والی لڑکی نہیں ہے، وہ جس پیشے سے تعلق رکھتی ہے وہاں بزدلی کی کوئی جگہ نہیں ہوتی۔ میں نے اپنی بڑی جیٹھانی کے کہنے پر اپنے شوہر اور ان کے شوہر کو کال کر کے گھر میں نازل ہوئی قیامت کے بارے میں بتا دیا۔ وہ فوراً گھر آ گئے۔ بڑی جیٹھانی جی نے چھوٹی جیٹھانی کو دودھ کا گلاس لا کر دیا۔ بڑی جیٹھانی نے مجھے کسی کام سے باہر بھیج دیا اور خود چھوٹی جیٹھانی سے سرگوشیاں کرنے لگیں۔ میرے شوہر اور بڑے جیٹ کے سمجھانے پر ساسو ماں نے غصہ تھوک دیا اور ان دونوں کو گھر میں رہنے کی اجازت دے دی۔
जेठ जी की मोहब्बत मिलने पर इनका मसला हल हुआ, मगर घर में अचानक नए मसलों का दाखला खुल गया। हमारे पड़ोसी में एक लड़की की शादी थी। इन लोगों का मेरी सास के साथ बहुत उठना बैठना भी था। शादी की हर तकरीबात में हम मधु थे। निकाह की तकरीबात बारात के दिन ही मुकर्रर हुई। मेहंदी का फंक्शन 3 घंटे बाद भी जारी था। मेरी आंखें 12 बजे के बाद ही बंद हो रही थी। मैं अपने घर वापस आ गई। घर में कदम रखते ही मुझे अपनी सांसों में मुख्तलिफ फूलों की खुशबू समाते महसूस हुई। मैं अपने कमरे की जानिब बढ़ी। अचानक मुझे अपनी दरमियानी जिठानी के हंसने की आवाज़ें सुनाई दीं। मुझे हैरत हुई, वो बंद कमरे में किसके साथ हंस रही हैं, जबकि इनके शौहर तो शादी पर हैं। मैं नफ़ी में सर हिलाकर अपने कमरे में चली गई। रात 4 बजे तक मुझे आवाज़ें सुनाई देती रहीं। मेरा शौहर अभी तक कमरे में नहीं आया था। जब आया, मैंने लेट आने की वजह पूछी तो उन्होंने बताया कि दूल्हा कहीं गायब हो गया था, अब जाकर मिला है, इसी को ढूंढ रहे थे। इस दिन बारात थी। मेरी दरमियानी जेठानी के हाथ में एक गिफ्ट था। मुझे लगा लड़की के लिए लिया होगा, मगर वो तोहफ़ा इसने लड़के की माँ के हाथ में दिया। ये देखकर मुझे हैरानगी हुई। उन्होंने ऐसा क्यों किया? हम लड़की वालों की तरफ से थे, तोहफ़ा देने का हक लड़की वालों को बनता था, लड़के वालों को नहीं। लड़के की माँ काफ़ी खुश लग रही थी, मगर मेरी जेठानी का तोहफ़ा खुलने के बाद इनके तेवर गुस्से में बदल गए। निकाह होने में 15 मिनट बाकी थे, मगर लड़के की माँ ने निकाह करने से मना कर दिया और बारात लेकर वापस चली गई। लड़की वालों पर तो क़यामत टूट पड़ी थी। जेठानी जी के तोहफे में आखिर ऐसा क्या था जिसे खोलते ही इनके इरादे बदल गए? ये बात मुझे परेशान कर रही थी। फिर मुझे लगा शायद कोई और बात हो। भला जेठानी जी का क्या लेना देना इन सब से? मेरी दोनों जेठानियों में अच्छी खासी दोस्ती हो गई थी। ये बात मेरी सास को ज़रा पसंद नहीं थी। दरमियानी जेठानी से मैं थोड़ा दूर ही रहती थी। तोहफे वाली बात पर खौफज़दा थी। मेरी सास इस बात पर मुझसे खुश थी। 1 हफ्ते बाद मेरी सास की भांजी की शादी थी। सबको हर हाल में शादी में जाना था। अब घर वाले तैयारियों में मसरूफ़ थे। मेरी सास अपनी भांजी की शॉपिंग मेरे हमरा ही कर रही थीं। अब सारी जिम्मेदारियां मुझे ही सौंपी गई थीं। मैं सबके लिए तोहफे पैक कर रही थी। तोहफे ज़्यादा पैक करने थे। मुझे लगा किसी जेठानी की मदद ले लूं। दूसरी जेठानी के कमरे में गई, सामने वो भी तोहफ़ा पैक कर रही थीं। आप किसके लिए तोहफ़ा पैक कर रही हैं भाभी? सासू माँ ने तो पहले ही सबके लिए तोहफे ले लिए हैं। मैं इनके करीब आई ताकि इनका तोहफ़ा देख सकूं, मगर उन्होंने पैक कर दिया था लड़की की सास के लिए ले रही हूँ। आखिरकार इन्हें भी तो तोहफ़ा देना चाहिए। मेरी जेठानी ने आम लहजे में जवाब देकर मुझे परेशान कर दिया। लड़की की सास के साथ क्या ताल्लुक़ है आपका जो आप तोहफ़ा देंगी? इसे मैंने पूछा। लड़की की सास मेरे ख्याल से इसकी फूफी हैं। तोहफ़ा ही तो है, उन्होंने जवाब दिया। मैं खामोश हो गई। वो दोबारा कुछ गलत करने वाली थीं। शादी के दौरान मैं इनके साथ साए की तरह चिपकी हुई थी। निकाह के 1 घंटा पहले मेरी जेठानी ने लड़की की सास को अकेले में तोहफ़ा दिया और इन्हें भी खोलने को कहा। तोहफ़ा देखकर इसके चेहरे के असरात बदलने लगे। मेरी जेठानी वहाँ से जा चुकी थी। मेरा दिल चाहा मैं अंदर जाके वो तोहफ़ा देखूं कि आखिर इस तोहफे में ऐसा क्या है जो सिर्फ लड़की की सास को ही मिलता है। लेकिन मेरे जाने से पहले वो खुद ही वहाँ से चली गईं। निकाह की तकरीब शुरू ही होने वाली थी कि जब लड़की की फूफो ने भरी बरादरी के सामने अपनी भतीजी पर ऐसे ऐसे वाहियात इल्ज़ामात लगाए कि सुनने वालों को अपने कानों पर हाथ रखना पड़ा। इल्ज़ामात लगाने के बाद वो निकाह किए बिना ही बारात लेकर वापस चली गईं। वो सब इल्ज़ामात सुनकर शायद ही लड़की की शादी दोबारा होती। मुझे अपनी जेठानी पर पहले ही सिर्फ शक था। वो तोहफे के ज़रिए कुछ गलत कर रही थीं, मगर आज तो यकीन हो गया था। इनके 2 तोहफ़ों ने 2 लड़कियों की ज़िंदगियां ख़राब कर दी थीं। मेरा दिल चाहा मैं ये सब अपनी सास को बता दूं। फिर मेरे दिल में खौफ उठा, अगर मेरी जेठानी ने मुझे भी तलाक दिलवा दी तो फिर मेरा क्या होगा? शौहर को कुछ बताने की हमाकत भी नहीं कर सकती थी। वो मुझे सीधा पागल खाने छोड़ा थे। अब पीछे बाकी रही तो मेरी प्यारी बड़ी जेठानी जी। वो समझदार औरत हैं, मेरी बात तो समझेंगी और मुझ पर यकीन भी करेंगी और शायद इस मसले का कोई हल भी निकाल कर देंगी। मैं अपनी दरमियानी जेठानी का कहीं जाने का इंतज़ार करने लगी। इनके सामने बात करना कुछ मुनासिब नहीं लगा। मुझे वो शाम के वक्त अपने शौहर के साथ घूमने चली गई। मुझे मौका मिल गया और मौका मिलते ही मैंने अपनी जेठानी को सब सच बता दिया, जिसे सुनकर इन्हें भी हैरत का झटका लगा। तुम्हें पक्का यकीन है वो निकाह तोहफ़ा देने की वजह से ही टूटा है? उन्होंने बेयकीनी अंदाज में पूछा। हाँ भाभी, मैंने अपनी आंखों से देखा है, 1 नहीं 2 बार, मैंने पुरयकीन अंदाज में कहा। मेरी बात सुनकर मेरी जेठानी का माथा पसीने से भीग गया और कहने लगी, तुम इस बात का जिक्र किसी से मत करना और ना ही शब्बों से इस बात के मुताल्लिक कोई बात करना। ऐसा ना हो वो तुम्हारे साथ भी कुछ गलत कर दे।
جو انجان لوگوں کے ساتھ پل بھر میں غلط کر سکتی ہے وہ تمہیں بھی برباد کر سکتی ہے۔ بھابھی کی بات نے مجھے خوف زدہ کر دیا۔ میں نے ہاں میں سر ہلا دیا اور خاموش رہنے کا عہد کیا، مگر میری خاموشی نے مزید لڑکیوں کی زندگیاں خراب کر دیں۔ 3 ماہ بعد خاندان میں ایک اور لڑکی کی شادی تھی۔ لڑکی میری بڑی جیٹھانی کی تایا کی بیٹی تھی۔ اس بار میں مطمئن تھی کیونکہ وہ شادی بھابھی کی تایا زاد بہن کی تھی۔ مجھے یقین تھا کہ بھابھی کچھ غلط نہیں ہونے دیں گی۔ وہ شبو بھابھی کے سچ سے واقف ہیں تو یقیناً اسے اپنے خاندان کو برباد نہیں ہونے دیں گی۔ بارات پہنچ گئی تھی، نکاح کی تیاریاں عروج پر تھیں۔ میں اطمینان سے بیٹھی تھی۔ جب میرا اطمینان اپنی شبو جیٹھانی کو دیکھ کر ہوا تو میرے ہوش اڑ گئے۔ آج پھر ان کے ہاتھ میں ایک تحفہ تھا۔ تحفہ اٹھا کر وہ اپنے نئے شکار کی طرف یعنی دلہن کی ساس کو ڈھونڈ رہی تھیں۔ دور کھڑی دلہن کی ساس کو دیکھ کر وہ مسکراتی ہوئی ان کی جانب بڑھی اور میں اپنی بڑی جیٹھانی کی جانب بڑھی کہ وہ یہ غضب ہونے سے بچا لیں۔ بھابھی مجھے کہیں نہیں ملی۔ وہاں نکاح کی تقریب ہو چکی تھی، مگر نکاح کے بعد بیٹے کو مبارک دینے کی بجائے دولہے کی ماں بیٹے کے کان میں سرگوشی کرنے لگیں۔ ماں کی سرگوشی سن کر دولہے کا چہرہ غصے سے لال ہوا اور اس نے لڑکی کو کھڑے کھڑے 3 طلاقیں دے دیں۔ سب لوگ ہکے بکے رہ گئے کہ آخر ایسا کیا ہوا ہے جو لڑکے نے نکاح کے 2 منٹ بعد ہی لڑکی کو طلاق دے دی۔ لڑکی کی ماں باپ نے جب وجہ پوچھی تو لڑکی کی ساس انہیں کمرے میں لے گئی۔ وہاں کیا ہوا کسی کو کچھ معلوم نہیں تھا۔ شبو بھابھی نے 3 زندگیاں خراب کر دی تھیں۔ مجھے ان سے نفرت ہونے لگی تھی۔ وہ عورت کے نام پر دھپا تھیں۔ ان لڑکیوں کے ساتھ ان کا کوئی تعلق نہیں تھا، پھر بھی نہ جانے ان کی ساس کو کیا دیتی تھیں جو کھڑے کھڑے اتنا بڑا قدم اٹھا لیتی تھیں۔ مجھے اپنی بڑی جیٹھانی سے بھی اتنی بے وقوفی کی امید نہیں تھی۔ وہ چاہتی تو شبو کو ساتھ لے جانے سے انکار کر سکتی تھی۔ بہرحال میں سوائے دکھ منانے کے کچھ نہیں کر سکتی تھی۔ اس دن اچانک اماں اور ابا میرے گھر مٹھائی لے کر آئے اور میری چھوٹی بہن کی شادی پکی ہونے کی خوشخبری سنائی۔ سب گھر والوں کو شادی کی دعوت دی۔ مجھے بہن کی شادی کی بہت خوشی تھی۔ خوشی کے موقع پر میں شبو بھابھی کو بھول ہی گئی۔ انہیں کسی قیمت شادی پر نہیں لے جانا چاہیے۔ مجھے یقین تھا وہ میری بہن کی شادی بھی تڑوا دیں گی۔ مجھے یہ سوچ سوچ کر ہی دل میں ہول اٹھ رہے تھے۔ میں نے بڑی جیٹھانی سے بات کی اور انہیں کہا کہ وہ کسی طرح شبو بھابھی کو میری بہن کی شادی پر آنے سے روکیں۔ اگر میں نے منع کیا تو کہیں بات بگڑ نہ جائے۔ میری جیٹھانی نے مجھے تسلی دی اور کہا کہ میں پریشان نہ ہوں، میری بہن کے ساتھ کچھ غلط نہیں ہوگا۔ بھابھی کی تسلی بھی مجھے قرار نہ دے سکی۔ آخر کار سب گھر والے شادی پر جانے کو تیار ہوئے۔ وہاں پہنچ کر میں نے اپنے بھائی بہنوں کو خبردار کیا کہ میری دوسرے نمبر والی جیٹھانی کو مریم کی سسرال والوں سے نہ ملنے دیں۔ سب نے ایسا کرنے کی وجہ پوچھی مگر میں نے نہیں بتایا کچھ بھی۔ مجھے پریشان دیکھ کر میری اماں کو ہول اٹھ رہے تھے۔ وہ بار بار مجھ سے پوچھ رہی تھیں میں پریشان کیوں ہوں، کہیں میرے سسرال والے میرے ساتھ برا تو نہیں کرتے۔ میں نے امی کو کچھ بھی نہیں بتایا، بہانہ بنا دیا میری طبیعت ذرا خراب ہے اور آپ کی یاد آتی ہے، بس اسی لیے دل اداس ہے۔ میں نے ابو کو مشورہ دیا کہ وہ نکاح کی رسم پہلے ہی کر لیں، بارات کے دن صرف رخصتی کر دیں گے۔ ابو نے میرے مشورے پر کان نہیں دھرے اور نکاح بارات کے دن ہی کرنے کا فیصلہ کیا۔ ابو کا کہنا تھا کہ یوں نکاح الگ سے کرنے کا بہت زیادہ خرچہ ہو جائے گا اور میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ بارات پر ہی نکاح ہوگا، الگ سے ہونے والا خرچہ بچ جائے گا۔ اب میں انہیں کیسے سمجھاتی کہ بیٹی کی زندگی خراب کروانے سے بہتر ہے آپ خرچہ برداشت کر لیں۔ میرے سسرال والے مہندی کی رات پہنچ گئے۔ مہندی کا فنکشن اچھے سے گزرا۔ اگلا اور اہم دن نکاح اور بارات کا تھا۔ میری جیٹھانی نے بہت بار مجھ سے میری بہن کی ساس کا پوچھا، میں نے نہیں بتایا۔ پھر میری امی سے پوچھا، انہوں نے بھی بتانے سے انکار کر دیا۔ آخر کار میری بہن سے باتوں ہی باتوں میں لڑکی کی ساس کا پوچھنے لگیں۔ اس کے سوالوں سے ہم سب تنگ آ گئے۔ بالآخر میں نے ایک پلان بنایا اور اپنی بہن سے کہا کہ میری جیٹھانی سے کہو کہ آپی کی ساس اس کمرے میں ہے۔ اس کمرے میں گھونگھٹ اوڑھ کر بیٹھ گئی۔ مجھے دیکھتے ہی میری جیٹھانی نے سلام کیا اور مجھے تحفہ دیا۔ میں نے تحفہ پکڑا اور اسے کھولنے لگی۔ مجھے بہت بے چینی تھی اس تحفے کو دیکھنے کے لیے۔ تحفہ دیکھ کر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی کیونکہ تحفے میں میرا ہی ہار تھا جو میں نے اپنی جیٹھانی کو دیا تھا۔ میں نے اپنا گھونگھٹ اٹھایا اور بھابھی سے ایسا کرنے کی وجہ پوچھی۔ مجھے دیکھ کر پہلے انہیں حیرت ہوئی، پھر انہوں نے بتایا کہ مجھے یہ تحفہ بھابھی نے دیا تھا کہ لڑکی کی ساس کو اپنی طرف سے دوں، ساسو ماں خوش ہو جائیں گی۔ مجھ سے وہ ہر شادی پر ایسا ہی کرنے کو کہتی تھیں، یعنی ان سب کے پیچھے بھابھی ہیں۔ یہ جان کر میرا سر چکرانے لگا۔ میں بھاگتی ہوئی بھابھی کے پاس گئی، کہیں وہ خود تحفہ نہ دے دیں، مگر انہوں نے ایسا کچھ نہیں کیا۔ میری بہن کا اچھے سے نکاح بھی ہوا اور خیریت سے رخصتی بھی۔ گھر واپس آ کر میں نے بھابھی سے سچ پوچھا۔ میرے ذہن میں بہت سارے سوالات تھے۔ انہوں نے مجھے سب سچ بتا دیا کہ وہ تینوں لڑکیاں ان کی بہن کی دوست تھیں۔
چاروں یونیورسٹی میں پڑھتی تھیں اور منشیات اسمگلر کرتی تھیں۔ جس دن بھابھی کی بہن کا نکاح تھا اس دن بدقسمتی سے ان کا سچ سامنے آ گیا، اور سچ سامنے لانے والی بھی یہی تینوں تھیں۔ خود کو بچانے کے لیے سارا الزام بھابھی کی بہن پر لگا دیا، کیونکہ اس کے ہونے والا شوہر پولیس میں تھا۔ انہیں لگا وہ خود کو بچا کر ان تینوں کو پھنسا دیں گی۔ سچ جان کر نکاح کے دن ہی لڑکے نے شادی سے انکار کر دیا۔ بھابھی کی بہن کو دوبارہ کسی نے نہیں اپنایا۔ بس اسی بات کا بدلہ لینے کے لیے بھابھی نے تحفے کا راستہ اختیار کیا اور ان تینوں کو بھی نکاح کے دن بے نقاب کیا، وہ بھی شبو بھابھی کے ہاتھوں۔ سچ سن کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ بھابھی کا انتقام بھی بھیانک تھا، مگر پلان ان کا کافی عمدہ تھا، جسے سانپ بھی مر گیا اور لاٹھی بھی نہیں ٹوٹی۔